یہ وہ میرے دل کے جس میں احمد مختار آتے ہیں یہ وہ میرے دل کے جس میں احمد مختار آتے ہیں یہ وہ میرے دل کے جس میں احمد مختار آتے ہیں یہ وہ میرے دل کے جس میں احمد مختار آتے ہیں یہ وہ میرے دل کے جس میں احمد مختار ملائکہ لے کے رحمت کے یہاں انوار آتے ہیں ملائکہ لے کے رحمت کے یہاں انوار آتے ہیں یہ وہ میرے دل ہے جس میں احمد مختار آتے ہیں یہ وہ میرے دل ہے جس میں احمد مختار آتے ہیں زیارت کے لیے بن بن ملک زوار آتے ہیں زیارت کے لیے بن بن ملک زوار آتے ہیں نبی کو دیکھنے یا طالب دیدار آتے ہیں نبی کو دیکھنے یا طالب دیدار آتے ہیں یہ وہ محفل ہے جس میں احمد مختار آتے ہیں یہ وہ محفل ہے جس میں احمد مختار آتے ہیں جو کہتے ہیں مصیبت میں اغنی یا مصیبت میں اغنی یا رسول اللہ جو کہتے ہیں مصیبت میں اغنی یا رسول اللہ مدد کرنے کو ان کی سید ابرار آتے ہیں مدد کرنے کو ان کی سید ابرار آتے ہیں یہ وہ محفل ہے جس میں احمد مختار آتے ہیں کوشش کریں نا تو انشاءاللہ بڑا لطف پائیں گا کوشش کریں مل کے پڑھنے کی یہ وہ محفل ہے جس میں آتے ہیں یہ وہ محفل ہے جس میں احمد مختار آتے ہیں سبحان اللہ یہ ان کے سبز گنبد پر بخت نور لکھا ہے یہ ان کے سبز گنبد پر بخت نور لکھا ہے وہ اچھے ہو کے جاتے ہیں جو یا بیمار آتے ہیں اچھے ہو کے جاتے ہیں جو یا بیمار آتے ہیں یہ وہ محفل ہے جس میں احمد مختار آتے ہیں یہ وہ محفل ہے جس میں احمد مختار آتے ہیں مکتب کتنا بڑا پیارا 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 حضور جمیل الرحمان قادری صاحب لکھتے ہیں خدا بندا دم نزعا یہ اسرائیل فرمائے خدا بندا دم نزعا یہ اسرائیل فرمائے جمیل قادر ہوشیار وہ سرکار آتے ہیں جمیل قادر ہوشیار وہ سرکار آتے ہیں جمیل قادر ہوشیار وہ سرکار آتے ہیں جمیل قادر ہوشیار وہ سرکار آتے ہیں
اسی بحر پہ ایک اور کلام پڑھتا ہوں اب تو آپ کا دل بھی کہے گا سبحان اللہ پھر زبان کہے گی سبحان اللہ جو بات پہلے دل میں آتی ہے پھر زبان پہ آتی ہے سنو شاعر لکھتے ہیں تعجب کیا اگر شاعر سخنور نعت پڑھتے ہیں تعجب کیا اگر شاعر سخنور نعت پڑھتے ہیں تعجب کیا اگر شاعر سخنور نعت پڑھتے شاعر سخنور نعت پڑھتے گئے ابو جہل کی مٹھی میں کنکر نعت پڑھتے گئے ابو جہل کی مٹھی میں کنکر نعت پڑھتے گئے اور یہاں پر منکروں کو نعت سے تسلی نعت سے تسلیم ہوتی گئی وہاں شہر مدینہ میں کبوتر نعت پڑھتے گئے وہاں شہر مدینہ میں کبوتر نعت پڑھتے گئے اللہ بڑا پیارا شیر ہے اور شیر بھی واقعی میں شیر ہے توجہ سے سننا شاعر لکھتے ہیں وہ جس مسجد میں آقا سنتے تھے حسان سے نعتیں وہ جس مسجد میں آقا سنتے تھے حسان سے نعتیں وہ جس مسجد میں آقا سنتے تھے حسان سے نعتیں وہاں پر آج بھی محراب و منبر نعت پڑھتے گئے وہاں پر آج بھی محراب و منبر نعت پڑھتے گئے وہاں پر آج بھی محراب و منبر نعت پڑھتے گئے وہاں پر آج بھی محراب و منبر نعت پڑھتے گئے ہماری نعت دربار الہی تک پہنچتی ہے ہماری نعت دربار الہی تک پہنچتی ہے تبھی تو ہم درود پاک پڑھ کر نعت پڑھتے ہیں تبھی تو ہم درود پاک پڑھ کر نعت پڑھتے ہیں تبھی تو ہم درود پاک پڑھ کر نعت پڑھتے ہیں تبھی تو ہم درود پاک پڑھ کر نعت پڑھتے ہیں